अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पाकिस्तान टू अमेरिका में शैला खान आपके साथ कैपिटल टीवी वाशिंगटन से। जैसा कि इस प्रोग्राम के नाम से जाहिर है, इस प्रोग्राम में शामिल होंगी पाकिस्तान और अमेरिका से जुड़ी खबरें, बातें होंगी दोनों मुल्कों की सियासत पर और हालात हाज़रा पर, और इन सब पर अपना तज्ज़िया पेश करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम वाशिंगटन नाइट शो के एंकर आसिम सिद्दीकी साहब, कैपिटल टीवी वाशिंगटन अमेरिका से। अस्सलाम वालेकुम आसिम साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। पाकिस्तान के शहर लाहौर के ग्रेटर इकबाल पार्क में खातून टिकटॉकर के साथ दस्त दराजी के वाक़े का मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। इस वाक़े की वीडियो वायरल होने के बाद सोशल मीडिया पर मुल्क में एक मरतबा फिर ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ और तशद्दुद से मुतालिक बातें की जा रही है। ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब 14 अगस्त की शाम मीनार पाकिस्तान के अतराफ माल रोड और दीगर मकामात पर हज़ारों अफराद मौजूद थे और मुतासरा खातून अपना कैमरामैन और दीगर अफराद के हमरा पार्क में वीडियो बना रही थी। वीडियो बनाते वक्त बहुत से अफराद इनके गिर्द जमा थे, जिसके बाद चंद अफराद ने इनसे बदतमीज़ी की, इनको हरास किया और फिर एक हजूम उन पर हमलावर भी हुआ। पुलिस ने वाक़े की कई फुटेज हासिल कर ली और इलाके में जियो फेंसिंग का भी फैसला किया। DIG ऑपरेशंस के मुताबिक मुतासरा खातून मुलजमान के खिलाफ FIR दर्ज कराना नहीं चाहती थी, जिसके बाद पुलिस ने फैसला किया कि अगर वो मुकदमा दर्ज नहीं कराती तो रियासत की मदियत में मुकदमा दर्ज किया जाएगा। लेकिन हुआ ये कि उन्होंने अपने अहले खाना से मुशावरत की और उसके बाद मुतासरा खातून ने FIR दर्ज कराने का फैसला किया, जिसके बाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया। DIG ऑपरेशन से बताया है कि इब्तदाई तौर पर खातून को सेफ सिटी कैमरों और मोबाइल फुटेज से मिलने वाली जो बात चेहरे हैं उनको शनाख्त कराया गया, जो उन्होंने शनाख्त कर लिया। पंजाब की दारुल हुकूमत लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर टिकटॉकर खातून से हरासमेंट की कार्रवाई अभी मुकम्मल भी नहीं हुई थी कि शाराए आम पर चिंची रक्षा पर सवार खातून से नामालूम शख्स की जानिब से नाजेबा हरकत की एक वीडियो वायरल हो गई। वीडियो में जिस जश्न आज़ादी के हंगामों में मोटरसाइकिल सवार नौजवानों ने रक्षा पर बैठी खवातीन के करीब जाकर पहले बाजे बजाए, फिर जुमले कसे और फिर एक शख्स को रक्षा पर चढ़कर खातून से नाजेबा हरकत करते हुए देखा गया। पंजाब पुलिस ने वीडियो वायरल होने पर मुलजमान के खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ कर दिया और सेफ सिटी कैमरों के जरिए मुलजमान को अरेस्ट भी कर लिया। तीसरा किस्सा भी मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ। माँ बेटी जो थी वो एक रिक्शा में सवार हुई थी और जब वो रास्ते पे जाने लगी तो जो रिक्शा ड्राइवर है उसने अपना रास्ता बदला और रास्ता बदल के एक जगह पे ले गया जहाँ उसका साथी मौजूद था और दोनों ने मिलकर माँ और बेटी का रेप किया। यौम आज़ादी के मौके पर इन 3 वाक़यात के अलावा भी कई शाहराहों और पार्क्स में ख़वातीन से छेड़छाड़ी और हरासमेंट के वाक़यात जो थी उसकी वीडियो वायरल हुई। इन वीडियो में सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से भी खदशात का इजहार किया गया और पाकिस्तान और ख़ास तौर पर लाहौर में इस तरह की जो ख़वातीन हैं उनसे सरेआम बदतमीज़ी और हरासानी के वाक़यात में तशवीशनाक हद तक इजाफ़ा हुआ है। ख़वातीन इस मरतबा तो मैं कहूँगी कि टिकटॉकर भी नहीं थी, उन्होंने किसी को बुलाया भी नहीं था। ऐसे वाक़यात आसिम साहब पूछना चाहूँगी कि कब तक होते रहेंगे? मुजरिमों को सज़ा भी नहीं मिलती है, चाहे वो सरेआम मिले, चाहे जेलों में मिले, चाहे लॉकअप में मिले, कहीं पे भी मिले, लेकिन उनको किसी भी तरह की कोई सज़ा भी आप नहीं देखते हैं। पकड़े जाते हैं लेकिन फिर वो कमज़ोर मुकदमा है और कई जगह पर आपको देखा है कि मुलजमान को सज़ा नहीं मिलती है, बरी भी हो जाते हैं, बेल भी उनको मिल जाती है। अब मुझे आप बताएं क्या ऐसे जो वाक़यात हैं इनकी वजह भी क्या है, और दूसरे मुझे ये भी बताइए कि क्या इन तमाम वाक़यात की ज़िम्मेदार सिर्फ एक खातून है? जी शैला, बदनसीबी है हमारे मुल्क की कि हमारे इस बदनसीब मुल्क में औरतों के साथ जिस तरीके से नाइंसाफ़ियाँ होती हैं और फिर औरतें ही जो हैं वो जुल्म सहती हैं और फिर औरतों ही पे जो है इल्ज़ाम लगाया जाता है। और आज इस दौर में, इमरान खान के दौर में, PTI के दौर में, जिस तरह PTI के वर्कर्स ने लड़कियों और लड़कों, उनके एंकर्स ने जिस तरह टीवी पे आकर उस लड़की की धज्जियां बिखेरी हैं कि वो इखलाक से गिरी हुई लड़की थी, वो बुरी थी, उसने फ़ोन करके अपने चाहने वालों को बुलाया, ये किया वो किया, बाइसे शर्म है। उस 14 अगस्त को मीनार पाकिस्तान पे उस लड़की की आपने पूरे पाकिस्तान की उतर गई है दुनिया में, लेकिन आपको शर्म आनी चाहिए। इस वक्त मैं फेडरल गवर्नमेंट से मुखातिब हूँ कि आपने एक सिक्योरिटी का लैप्स थी है कि वहां पर 14 अगस्त को मीनार पाकिस्तान पे इतनी फोर्स होनी चाहिए थी कि कोई भी इस किस्म का वाकया हो तो आपको रोकना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती यह है कि आप हमेशा अपना गुनाह दूसरों के सर पे डालने के आदी हो गए हैं और यही वजह है कि पढ़े लिखे जर्नलिस्ट जिनको मैं समझता था, जिस तरीके से कमीनपना, इन माजरत के साथ मुझे ये लैंग्वेज इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, लेकिन जिस बदतरीन तरीके से उस लड़की की जो है आपने
खिंचाई की है, या कह लें कि उसके साथ जिस बदतमीजी से बातें की हैं, और उसको बताया है कि शायद ये लड़की माशरे में जिंदा रहने के भी काबिल नहीं है। लेकिन शर्म आनी चाहिए पीटीआई की गवर्नमेंट को। मैं डायरेक्ट पीटीआई की गवर्नमेंट को इसलिए कह रहा हूं कि इन्होंने स्पेसेस बना के उस लड़की की, कहते हैं देखा कैसे चित्रोल की, उस पर फिर मैंने भी एक स्पेस बनाई थी और लोगों को एजुकेट करने की कोशिश किया था कि भाई ये गवर्नमेंट अपना जो गलती है वो छुपाने के लिए अपने पेड कारकुनों को उसने छोड़ दिया मार्केट में। और मैं उन औरतों से कहता हूं शर्म आनी चाहिए कि तुम लोग सिर्फ चंद रुपयों के खातिर, चंद पैसों के खातिर औरत को जो है बदनाम कर रहे हो। अगर तज्जिया देना था तो दोनों रुख दिखाते। मुझे बताएं कि वो कौन सा मुल्क है जहां पर एक लड़की के साथ बदतमीजी होती है और उसके बाद उस लड़की को निशाना बनाकर उन 400 अफराद को जो है वो फरिश्ता जी होता है। लेकिन जब इमरान खान ने कह दिया था कि जी रिपोर्ट तो नहीं है ना मर्द। मसला क्या बात जी आसिफ साहब, मसला ये कि जिस इकबाल पार्क की बात, वहां मजीद और 2, 3, 4 फैमिलीज भी थी जिनमें खवातीन भी शामिल थी। तो बात ये हो रही है कि उन खवातीन के साथ ये हादसा क्यों नहीं पेश है। वहां पे उन खवातीन से भी बदतमीजियां हुई हैं, उन खवातीन से भी बदतमीजी हुई हैं। मुझे आप ये बता देना कि पाकिस्तान के अंदर 2 ऐसे पार्क हैं, एक कायदे आजम का मज़ार, इकबाल पार्क। ये एक ऐसा है कि यहाँ पे हर 14 अगस्त को मीनारे पाकिस्तान पे 14 अगस्त को, 6 सितंबर ईद के दिन, चांद रात के दिन हजारों लोग आते हैं अपनी फैमिलीज के साथ। और यहाँ पर मेरा ख्याल है कि शायद कई जगहों पे ऐसा भी होता है कि पार्क में ऐसी टाइम पे सिर्फ फैमिलीज को अलाउ किया जाता है। तो ये स्टेट की नाकामी है, स्टेट की नाकामी है ये। लेकिन हमारे, क्योंकि इमरान खान साहब दूसरों पे कीचड़ उछालने के आदी हैं, खुद सेफ हो जाते हैं। वही पीटीआई को उन्होंने वो दिया और पीटीआई के कारकुनान ने आके, कारकुनान इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि स्पेसेस और ट्विटर पे आके उन्होंने जिस तरीके से इसको बदनाम किया इस लड़की को, वो मेरा ख्याल है मैंने आज तक जिंदगी में ऐसा नहीं देखा। जी आप स्टेट की बात कर रहे हैं, स्टेट की बात कर रहा हूँ तो ये भी तो स्टेट ही का है मसला है। ये स्टेट ही की तो कमजोरी है कि इन वाकयात की बड़ी वजह मुल्जिमान को सजा न देना भी है। अगर हम इस तरह से बात करें कि अगर ये बढ़ते जा रहे हैं वाकयात एक के बाद एक, कराची भी कोई सेफ नहीं है। आपको कायदे आज़म की मज़ार की बात कर रहे हैं, इससे बहुत अरसे पहले ये तमाम वाकयात हो चुके हैं जिसकी वजह से फैमिलीज अब वहां नहीं जाती हैं। तो इसकी वजह ये भी तो हो सकती है कि कई केसेस में मुल्जिमान छूट जाते हैं। अब जब तक सजा नहीं मिलेगी, सजा नहीं मिलेगी। शैला आप खुद देख लें, लास्ट 1 महीने में जो भी केसेस हुए हैं उन्होंने पाकिस्तान को बदनाम किया है। और 14 अगस्त के मौके पे तो उन्होंने हद ही कर दी है। आप अगर दुनिया के अखबारों में देखें किस तरह की खबरें लगी हैं, और फिर हम डिफेंड करते हैं। और हमारा अदालत सिस्टम इतना करप्ट हो चुका है क्योंकि सब पॉलिटिकल हो चुका है। सब जो है वो पॉलिटिक्स में घुस गए हैं। उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो पाकिस्तान के जो 22 करोड़ अवाम हैं उनको जजा और सजा मिल रही है नहीं मिल रही है। 22 करोड़ में से 2 करोड़ निकाल दें। ये जो गेटेड कम्युनिटी इंट्रोड्यूस कराई है ना पाकिस्तान के अंदर, कि पुलिस जो है वो पुलिस क्वार्टर में रह लेगी, एसपी डीएसपी ये लोग जो है वो डीएचए में रह लेंगे, बाकी जो है कैंटोनमेंट में रह लेंगे, अस्करीज में रह लेंगे, डीएचएज में रह लेंगे। ये एक कम्युनिटी, गेटेड कम्युनिटी। तो तमाम शुरफा, हमारे लॉ इन्फोर्समेंट के लोग, हमारे ब्यूरोक्रेट्स, हमारे अमीर जज, अमीर पुलिस वाले, सब लोग जो है गेटेड कम्युनिटी में रहते हैं। तो बाकी जो 20 करोड़ बचे ना, वो जाए भाड़ में, उनको कोई नहीं है। बस देख लेंगे आपका 14 अगस्त हो, ईद हो, कोई भी ऐसी चीज आती है, 75 से 80% पुलिस वाले जो है वो वीआईपी ड्यूटीज पे लगे होते हैं। प्रोटोकॉल, किसी की बेटी की ड्यूटी पे लगे हैं, किसी की बीवी की ड्यूटी पे लगे हुए हैं, किसी की फैमिली के पे ड्यूटी लगे हुए हैं। तो पाकिस्तान जो है लास्ट, मेरा ख्याल है कि कुछ सालों में जिस तबाही के दाने पे पहुंचा है, इससे पहले मैंने कभी नहीं देखा। जर्नलिस्टों को बोलने का मौका नहीं है दिया जाता, उनकी आवाज दबा दी जाती है। और जो आर्टिफिशियल जर्नलिस्ट जो है वो एक इदारा तैयार कर करके फेंक रहा है मार्केट में, उसने पाकिस्तान के वकार को जो है। आसिम साहब, बख्तावर भुट्टो जरदारी कहती है कि अवामी मकामात पर मर्दों पर पाबंदी आयद की जाए, इसका हल है। और जो पंजाब की गवर्नमेंट है उन्होंने भी इसी तरह से किया कि जो टिकटॉकर्स हैं उनको अब ऐसे पब्लिक पार्क्स में जाना अलाउ नहीं कर रही है। क्या ये इसका हल है?
جی بالکل، اس کا حل یہی ہے کہ ایک ٹرین تھی، اس میں دودھ لے جایا جاتا تھا، تو اس کا آخری جو ڈبہ تھا نا وہ ہل بن جاتا تھا. تو سندھ گورنمنٹ کے پاس لے کر آئے اس کو کہ جناب کیا کیا جائے، تو انہوں نے کہا اس کا آخری ڈبہ ہی نکال دو. تو یہ وہ بیوقوف لوگ ہیں جو کچھ کرنا نہیں چاہتے. سندھ گورنمنٹ نے جو کراچی کا، لاڑکانہ کا، جیک آباد کا، حیدرآباد کا جو حشر کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے. تعلیم جو ہے وہ جس طریقے سے بیڑا غرق سندھ گورنمنٹ کر رہی ہے، اس سے پہلے شاید میرا نہیں خیال کہ اتنی بدترین حکومت کوئی آئی ہے سندھ گورنمنٹ کی. آوے کا آوے بگڑا ہوا ہے، آپ کس کو روکیں گے؟ کوئی بھی ادارہ بننے ہی نہیں دیا گیا اس ملک میں. جی بلاول بھٹو زرداری نے تو آج ہی کہا ہے کہ جی وہ پی ٹی آئی کو بھی آزما چکے ہیں، نون لیگ کو بھی آزما چکے ہیں، اور اب پیپلز پارٹی میدان میں ہے، بہت کچھ کر کے دکھائے گی. لگتا ہے آپ کو کہ بہت کچھ کر کے دکھائے گی؟ پارک بنیں گے، روڈ بنیں گے. بلاول بھٹو کو تھوڑی سی شرم آنی چاہیے. وہ ہر تھوڑے عرصے کے بعد جو ہے نا پیپلز پارٹی وہ بیک ڈور سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ ملا لیتی ہے. تو یہ تو اس کا ایک وہ ہے، چاہے وہ بے نظیر کے قاتلوں کے، اپنی ماں کی قاتلوں کے ساتھ بھی ہاتھ ملایا اس نے، تو ان کو تو رہنے دیجئے. پیپلز پارٹی جو ہے اس وقت جو ہے وہ صرف ہاتھ ملا کے اپنا اقتدار چاہتی ہے. دے ڈونٹ کیئر کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، سندھ میں کیا ہو رہا ہے، کراچی میں کیا ہو رہا ہے، اس کے اپنے شہر لاڑکانہ میں کیا ہو رہا ہے. انہوں نے بس سیاست کرنی ہے اور اپنا جھنڈا گاڑے رکھنا ہے. چاہے بھاڑ میں جائیں سندھی، بھاڑ میں جائیں مہاجر، بھاڑ میں جائیں پنجابی. پنجاب سے جس طریقے سے وہ نکالے گئے ہیں، اور ایک وقت آئے گا کہ سندھ میں بھی لوگ ان کو جوتیاں مار کے نکالیں گے. اچھا عاصم صاحب، بات ہو رہی ہے کہ پاکستان کی بدنامی ہوئی، 3 واقعات ہوئے. بدنامی کی اگر بات کرتے ہیں تو تحریک انصاف ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے پیپلز پارٹی، اس نے کہیں کا نہیں رکھا. ابھی حال ہی میں مریم نواز کی جو صاحبزادے ہیں جنید کی شادی ہوئی، اور اس میں شرکت کرنے کے لیے بہت سے لوگ آئے. ڈھول کی تھاپ پر لوگ ناچتے رہے، مصروف رہے. جبکہ دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ اچانک درجنوں افراد جو تھے وہ مختلف بورڈز، پلے کارڈ اٹھا کر ہوٹل کے سامنے پہنچ گئے تھے اور شدید نعرے بازی کی تھی. اس کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی ہے، لوگوں نے دیکھا ہے. نون لیگ کے کارکنان اور مظاہرین ایک دوسرے کے ساتھ جو گتھم گتھا ہوئے، ہاتھا پائی ہوئی، اس کے بعد پولیس کو بھی بلا لیا گیا. اس طرح کے رویوں سے کیا ملتا ہے؟ میں تو کہوں گی کہ اس طرح سے کوئی جنید کی جو شادی تھی وہ رک تو نہیں سکی، لیکن جو بدنامی ہوئی، جو جگ ہسائی ہوئی، تو جگ ہسائی تو یہاں پر بھی ہوئی. مطلب کسی نے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے. دیکھیں پی ٹی آئی کے وہ کارکنان جو ہے نا، جو باہر بھی رہتے ہیں، یہ جو سلسلہ شروع کیا ہے نا، یہ پی ٹی آئی کے کارکنوں نے شروع کیا. گالم گلوچ، بدتمیزی، دوسروں کے گھروں میں آپ بینر. مجھے بتائیں کہ ان کی تو چلے ایک بیٹی کی شادی ہے نا، ایک ہی بیٹی ہے نا، باقی سارے رشتہ دار جو ہیں وہ تو کہیں اور سے آئے ہوئے نا، وہ پاکستانی ہیں. پولیس والا اس ڈرنک، وہ شرابی آدمی جو کہ زمین پہ گر گیا شراب پی کے، اور پولیس والی کہہ رہی ہے اس سے کہ چیخو نہیں تم، اگر آپ کے پاس ہے تو آپ اس کو دکھائیں. کہ وہ کہہ رہی ہے، اور وہ بدتمیز آدمی کہہ رہا ہے کہ تم جو ہے وہ پاکستانی بنو، جرنلسٹ نہ بنو. اور مطلب شراب میں ڈوبے ہوئے، اور وہ عورتیں وہاں پہ، شرم نہیں آتی ان عورتوں کو کہ لندن میں رہتے ہوئے اپنی فیملی کو کس گند میں ڈال لیں. لیکن یہ وہ بغیرت، میں معذرت کے ساتھ میں، وہ بغیرت لوگ ہیں، ان میں غیرت نام کی چیز نہیں ہے. جب آپ کسی اور کی غیرت اچھالتے ہیں نا، آپ نے نواز شریف کی غیرت نہیں اچھالی، وہاں پہ جا کے آپ نے پاکستان کی غیرت اچھالی ہے. وہاں پہ 100 300 400 گیسٹ جو آئے، انہوں نے دیکھا کہ آپ لوگ کتنے کمینے لوگ ہیں کہ ایک شادی میں آپ بینر اٹھا کے کھڑے ہیں. آپ مشرف کو جا کے کیوں نہیں، آپ نے مشرف کے آگے کھڑے ہوئے، ہاسپٹل میں جا کے کھڑے ہوئے؟ تمہیں تو پھانسی کی سزا دی ہے، آرٹیکل 6 ہوا ہے، دفع ہو جاؤ پاکستان اور لٹکو. کوئی کھڑا ہوا نہیں کھڑا ہوا. لیکن ایک خاص ٹرینڈ دیا ہے پی ٹی آئی والوں کو کہ بس ملک کو بدنام کرو. اس ملک میں ابھی آپ نے دیکھا اولمپکس میں بدنامی ہوئی ملک کی، اس کے بعد 14 اگست کو ہوئی، اس کے بعد شادی میں ہوئی. اگر آپ گنتے چلے جائیں نا تو روزانہ کہیں نہ کہیں یہ پی ٹی آئی کے کارکنان اپنا گند، اپنی غلیظ زبان سے لوگوں کو کہیں نہ کہیں زخمی کرتے ہیں، اور اس سے صرف پاکستان بدنام ہوتا ہے. تو عاصم صاحب مجھے یہ بتائیے کہ آپ کہہ رہے ہیں صرف پی ٹی آئی، اگر میں پی ٹی آئی کی بات کروں تو یہ کلچر تو بہت عرصے سے چل رہا ہے. اس میں آپ نے دیکھا بے نظیر کی جو کریکٹر اسیسینیشن تھی وہ بھی کی گئی تھی. نواز شریف نے جو تھے، الطاف حسین کے زمانے میں بھی آپ نے دیکھا تھا کیا لینگویج استعمال کی گئی تھی. تو یہ ٹرینڈ تو بہت عرصے پرانا چل رہا ہے نا. آپ نے دیکھا شیلا، آپ سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، آپ نے دیکھا اس وقت میڈیا پہ یہ ساری چیزیں چلتی تھیں. اس وقت اخبار میں آرٹیکل لکھے جاتے تھے نواز شریف کے خلاف، زرداری کے خلاف. اس وقت ہم
آپ اگر 3 سال پہلے 3.5 سال پہلے چلے جائیں فیس بک پہ تو آپ دیکھیں گے کہ کتنے آرٹیکل جو ہیں نواز شریف کے خلاف لکھے گئے ہیں، یہ زرداری کے خلاف لکھے گئے ہیں، اور اس سے پہلے تھوڑا سا میڈیا آزاد تھا. یہ جو میڈیا آیا ہے یہ تو ورس میڈیا ہے. اگر آپ گند کو گند نہیں کہیں گے تو اور کیا کہیں گے؟ یہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ ایک فلٹر لگا دیا ہے پورے پاکستانی میڈیا پہ، اور ایسے لوگوں کو ایک ادارے سے ٹریننگ لے کر آتے ہیں اور اینکر بن جاتے ہیں، ایک ادارے سے ٹریننگ، اور جو سینئر صحافی ہیں ان سب کو کنارے کیا ہوا ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس سے آپ لوگ ایکسپوز ہوتے ہو، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو ایکسپوز کریں. ابھی آگے دیکھیے ہوتا کیا ہے، کوئی بند نہیں ہوتا. آج کا دور جو ہے نا، اگر کوئی نہیں دیکھ رہا تو وہ سوشل میڈیا پہ بہت ساری چیزیں دیکھ لیتا ہے، اور ایک ایک کر کے آپ ایکسپوز ہو رہے ہیں. یہ گورنمنٹ، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان ایک ہی پیج پر ہیں، نہ ہی ملک ترقی کر رہا ہے، نہ ہی اس میں ایک بھی روڈ بنی ہے پورے پاکستان کے اندر. کوئی بھی ہائی ویز مجھے بتا دیں، کوئی بھی ایسی ڈیولپمنٹ بتا دیں. یہ شخص جو ہیں آتے ہیں، رول آف لا کا نام نہیں ہے. ابھی ایک میں دیکھ رہا تھا امتیاز اسٹور پہ انٹرنیٹ، مطلب کیا کہیں گے کہ کمپیوٹر پروگرام ایسا کیا ہوا تھا کہ ان کی مشین پہ رکھو تو 800 گرام آتا ہے، اور اگر آپ گھر سے ایک مشین لے کے جائیں رکھیں تو 300 گرام آتا ہے. مطلب انہوں نے سسٹم میں ہی چینجز کی ہوئی ہیں، پروگرام ہی غلط کی ہوئی ہے. تو اس پہ تو قرآن شریف اٹھا کے دیکھ لو، حرام گوشت کھا رہے ہو آپ بھائی، اس پہ حرام گوشت کھا رہے ہو. لیکن نہیں، ہم نے کچھ جو ہے نا مطلب کچھ کرنا ہی نہیں ہے. قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم نے کچھ نہیں کرنا. ٹھیک ہے عاصم صاحب، افغانستان کی طرف چلتے ہیں. دنیا کی 7 بڑی معیشتوں کے حامل ملک ہے G7 ایک ورچوئل اجلاس طلب کر لیا ہے، اس میں شریک ہو رہے ہیں، جہاں وہ اس بارے میں اتحاد قائم رکھنے کا عزم رکھتے ہیں کہ آیا افغانستان میں طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے یا پھر ان پہ کوئی پابندی عائد کی جائے. اور G7 ممالک کے رہنما اس بات پر اتفاق بھی کرنا چاہ رہے ہیں کہ آیا طالبان کو تسلیم کرے، اور اگر کرتے ہیں تو وہ کون سا وقت ہے اور نہیں اعلان کیا جائے یا نہ کیا جائے. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں، کینیڈا نے تو ویسے ہی جو ہے وہ ایک بات کہہ دی ہے کہ جی ہم طالبان کو قبول نہیں کریں گے، ہمارے نزدیک وہ دہشت گرد تنظیم ہے. باقیوں کو دیکھیں کہ وہ کس طریقے سے ایکسیپٹ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں. لیکن طالبان نے ابھی جو 31 اگست سے جو جانے کو کہہ دیا ہے ان کو، ساری فورسز کو، یہ بھی ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. تو اس کچھ نہیں کہا جا سکتا اس پہ. اگر امریکنز کو کچھ پتا چلا تو میرا خیال ہے کہ آگے آنے والے دن پاکستان کے لیے بھی اچھے نہیں ہیں، یا پھر بہت اچھے دن ہیں. تو لیٹس سی، کیونکہ ہم اپنے مفادات کی تو جنگ لڑتے نہیں، ہم تو افغانستان کے مفادات کی جنگ لڑتے ہیں، ہم چائنا کی مفادات کی جنگ لڑتے ہیں، ہم امریکہ کی مفادات کی جنگ لڑتے ہیں، ہم سعودی عرب کی مفادات کی جنگ لڑتے ہیں. پاکستان اپنے مفاد کی جنگ کب لڑتا؟ اگر لڑتا تو آج کشمیر ہمارے پاس ہوتا. لیکن نہیں، ہم تو وہ لوگ ہیں جو کہ فری میں چوکیاں بانٹ دیتے ہیں، پوری کی پوری چوکی دے دیتے ہیں افغانستان کو بغیر پارلیمنٹ سے پوچھے. تو اس کے آگے کیا بحث کی جائے. جی ٹھیک ہے عاصم صاحب، سوال میں یہ بھی کروں گی کہ امریکہ، برطانیہ، اٹلی، فرانس، جرمنی، کینیڈا اور جاپان کے رہنما اس اجلاس سے ممکنہ طور پر طالبان کو باضابطہ طور پر تسلیم کرنے کے ساتھ ساتھ پابندیاں لگانے کے لیے بھی بات کریں گے. لیکن چین اس کی مخالفت کر رہا ہے. چین کہہ رہا ہے کہ نہیں، طالبان کو موقع دینا چاہیے. وہ کیوں اس طرح کی بات کہہ رہا ہے جبکہ اتنے سارے ممالک جو ہیں وہ ساتھ ہیں؟ دیکھیں، اس خطے میں سب سے زیادہ چین کو فائدہ ہوگا اگر افغانستان طالبان کے قبضے میں آیا تو. سب سے زیادہ مارکیٹ بنانے کا اور انٹرسٹ جو ہے وہ چائنا کو ہوگا، چین کو ہوگا، اور وہ پاکستان سے مل کے بہت کچھ کریں گے، کیونکہ چین اور پاکستان شاید ایک ہی پیج پر ہیں. لیکن آگے آنے والے دن دیکھیں، اگر امریکہ نے ایکسیپٹ کر لیا تو باقی ممالک بھی کر لیں گے، لیکن کچھ شرطوں کے ساتھ ہوگا وہ ضروری. لیکن امریکہ اب اس جنگ سے نکلنا چاہتا ہے، وہ کہتا ہے 20 سال از انف. تو وہ جو پیسے میرا خیال ہے اب پاکستان کو دیتا تھا، اب وہ طالبان کو دے کے اس میں جو ہے وہ شاید ہیلپ کرے، لیکن کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے ساتھ. اور جناب، اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا. اس سے پہلے کہ ہم اپنے ناظرین سے اجازت لیں، عاصم صاحب جانے سے پہلے آپ میسج ضرور دیجیے گا. میسج صرف میرا یہ ہے آپ سب لوگوں کو کہ خدا کے لیے پاکستان کو داؤ پہ لگانا بند کریں.
یہ جو آپ پیراشوٹ سے جرنلسٹ اور سوشل میڈیا ٹیم اتار دیتے ہیں، جس کو نہ عقل ہوتی ہے، اگر لڑکیوں کی بات کرنی ہو، عورتوں کی بات کرنی ہو، تو ان کو تمیز نہیں ہوتی کہ وہ کس طریقے سے بلیم گیم کرتے ہیں، اور کسی بھی عورت کو جو ہے وحشی بنانے میں ٹائم نہیں لگاتے. وہ خدا کے لیے عمران خان صاحب جتنا عرصہ آپ ہیں، اب اس میں کم سے کم اپنے پی ٹی آئی کے لوگوں کو بولیں کہ یہ حرکتیں نہ کریں. اس سے صرف بددل ہوتا ہے انسان، بزدل ہوتا ہے انسان، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. تو اگر کوئی اسٹیٹ کی غلطی ہے اس کو ایکسیپٹ کریں، اس کو سدھاریں، اور آئندہ نہ ہو اس کے لیے اقدامات کریں. تھینک یو. آصف صاحب بہت شکریہ. سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر کیپٹل ٹی وی واشنگٹن کے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل سے کنیکٹ رہیے گا. زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. بحث ہوگی پاکستان اور امریکہ سے جڑے ایشوز پر، شامل ہوں گی نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں، بات ہوگی دنیا کے بدلتے حالات اور بدلتی سیاست پر، بنیں گی سیلیبریٹیز اس پروگرام کا حصہ اور دیے جائیں گے جوابات اہم سوالوں کے. پروگرام پاکستان ٹو امریکہ ود شیلا خان، کیپٹل ٹی وی واشنگٹن. You are watching Capital TV Washington. The best South Asian TV